بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اذان کے 25 بے حد اہم آداب. نمبر 1، رضائے الہی کی خاطر اذان دینا. نمبر 2، مؤذن کا متقی ہونا ضروری ہے. نمبر 3، مؤذن کا اچھی اور بلند آواز والا ہو. نمبر 4، گانے کی طرز پر اذان نہیں دینی چاہیے. نمبر 5، بالکل نہ سمجھ بچے کا اذان نہ دینا افضل ہے. وقت کی پابندی کرنا. نمبر 7، باوضو اذان دینا. نمبر 8، بلند جگہ پر کھڑے ہو کر اذان دینا. نمبر 9، اذان قبلہ رخ ہو کر ہی دینی چاہیے. نمبر 10، کھڑے ہو کر اذان دینی چاہیے. نمبر 11، کانوں میں انگلیاں ڈال کر اذان دینی چاہیے. نمبر 12، اذان میں مسنون الفاظ ہی استعمال کرنے چاہیے، مسنون الفاظ کا اہتمام کرنا چاہیے. نمبر 13، ٹھہر ٹھہر کر اذان دینی چاہیے. نمبر 14، حیالتین کے وقت مؤذن کا اپنے چہرے کو دائیں بائیں گھمانا. نمبر 15، فجر کی اذان میں حیا علی الفلاح کے بعد دو مرتبہ الصلاۃ خیر من النوم کہنا. نمبر 16، اذان سنتے وقت یہ دعا پڑھنا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ، رضیت باللہ ربا و بمحمد رسولا و بالاسلام دینا. نمبر 17، مغرب کی اذان سننے پہ یہ دعا پڑھنا، اللہم ان ھذا اقبال لیلک و ادبار نہارک واسوات دعاتک فاغفر لی. نمبر 18، دوران اذان باتیں نہیں کرنی چاہیے. نمبر 19، مؤذن کی اذان کا جواب دینا چاہیے. 20، اذان کے بعد درود شریف بھی پڑھ لینا چاہیے. نمبر 21، اذان کے بعد درود شریف پڑھ کر یہ دعا پڑھنی چاہیے، اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. نمبر 22، اذان کے بعد بغیر عذر کے مسجد سے باہر نہیں نکلنا چاہیے. 23، اذان اور اقامت کے درمیان دعا مانگنی چاہیے. 24، اذان اور اقامت کے درمیان مناسب فاصلہ ہونا چاہیے، یعنی یہ نہیں کہ ادھر سے اذان اور ادھر سے جماعت، ایسا نہیں ہونا چاہیے، تھوڑا سا مناسب وقت رکھنا چاہیے. 25، آبادی سے باہر نماز پڑھنے والوں کے لیے بھی اذان دینا ضروری ہے. اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.